सिमट आती है इंसान के अंदर। अल्लाह की पूरी कायनात किसमें सिमट आती है? इंसान। अब अल्लाह की कायनात में दरिया भी है, अल्लाह की कायनात में समुंदर भी है, अल्लाह की कायनात में शफक का जमाल भी है, अल्लाह की कायनात में उफक की सुर्खी भी है, अल्लाह की कायनात में कुएं भी है, अल्लाह की कायनात में खेत भी है, अल्लाह की कायनात में जमीन भी है, अल्लाह की कायनात में आसमान भी है, अल्लाह की कायनात में फूल भी है, अल्लाह की कायनात में रंग रोगन भी है, अल्लाह की कायनात में चिड़िया भी है, अल्लाह की कायनात में परिंदे भी है, चरिंदे भी है, दरिंदे भी है, अल्लाह की कायनात में अर्श भी है। ये है कि नहीं है? अब आप कहते हैं कि मैंने दावा किया कि सारी कायनात किसमें सिमट आती है? इंसान के अंदर। तो फिर इंसान में दरिया कहाँ है? इंसान में अर्श कहाँ है? इंसान में पौधे कहाँ हैं? इंसान के अंदर जो है वो परिंदे का, इंसान के अंदर चरिंदे का है। अभी आपको बताओ, समझ में आएगा। देखिए, इंसान के अंदर दरिया भी है। जब आदमी रोता है तो आंसू आते हैं कि नहीं आते? तो ये दरिया आया कहां से? तो ये दरिया है, इंसान के अंदर मौजूद है। इसी तरीके से कुछ दरिया खारे हैं, कुछ दरिया मीठे हैं। तो आप देखो, आंख के जो आंसू निकलते हैं उसकी लज्जत अलग है, कान से जो पानी निकलता है उसकी लज्जत अलग है, मुंह से जो पानी निकलता है उसकी लज्जत अलग है, नाक से जो पानी निकलता है उसकी लज्जत अलग है। गोया कि अल्लाह के दरिया समंदरों की जैसे लज्जत अलग अलग है, वैसे कान के पानी की लज्जत अलग, आंख के पानी की लज्जत अलग, नाक के पानी की लज्जत अलग, मुंह के पानी की लज्जत अलग, ये अलग अलग है। तो ये दरिया हुए कि नहीं हुए इंसान के अंदर? ये दरिया इंसान में सिमट आए। अब आप कहेंगे अर्श का इंसान के पास, तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं क़ल्बे मोमिन अर्शुल्लाह, ये अल्लाह का अर्श है। ये दिल जो मोमिन का है वो अल्लाह, तो अर्श भी है मोमिन के अंदर, इंसान के अंदर अर्श भी है। इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला की गोया के सारी कायनात एक इंसान के अंदर सिमट आती। इसलिए सूफिया फरमाते हैं कि इंसान का पूरा वजूद ये कायनात असगर है, ये छोटी कायनात है। अगर अल्लाह की पूरी कायनात को सिमटा हुआ किसी के अंदर देख सकते हो तो वो हजरत इंसान में देखो। इंसान अल्लाह की तख्लीक का शाहकार है। और फिर अल्लाह ने जमीन बनाया कुन कहकर, आसमान बनाया कुन कहकर, सितारों की अंजुमन बनाई कुन कहकर, चांद बनाया कुन कहकर, सूरज बनाया कुन कहकर। कितना बड़ा है सूरज, कितना बड़ा है चांद, कितना बड़ा है आसमान, कितनी बड़ी है जमीन, लेकिन अल्लाह ने सबको कुन कह के बनाया। मगर जब इंसान को बनाने की बारी आई तो अल्लाह ने इंसान को कुन कहकर नहीं बनाया, बल्कि फरमाता है हमने इंसान को अपने हाथों से पैदा किया, हमने इंसान को दस्ते कुदरत से पैदा किया। और अल्लाह अकबर, फिर इंसान के अंदर अपनी रूह डाली, अपनी रूह फूंकी। अल्लाह अकबर, इंसान कितना अजीम है, कितना अजीम है कि अल्लाह उसे अपने दस्ते कुदरत से बनाता है और अल्लाह उसको जो है खूबसूरती अता करता है। फिर उसके बाद देखिए, परिंदे इंसान के लिए जन्नत भी बनाई है। लेकिन इंसान अगर अपने मकाम को समझकर अल्लाह से वफा करे, अल्लाह के रसूल से वफा करे, तो इंसान के लिए जन्नत है। और अगर इंसान बेवफाई करे तो फिर इंसान के लिए जहन्नम है। अब आप मुझे बताएं, इंसान सिर्फ अपनी अजमत को समझ ले, इंसान अपने मकाम को समझ ले कि इंसान कितना अहम है कि अल्लाह ने उसको अपने दस्ते कुदरत से पैदा किया। और जब इंसान को पैदा किया तो सबसे पहले इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों के जरिए से सजदा करा, कि फरिश्तों को कहा कि सजदा करो आदम के लिए। और फिर इंसान को अल्लाह ने ज़मीन पर पैदा नहीं किया, इंसान को अल्लाह ने आसमानों में पैदा नहीं किया, बल्कि इंसान को अल्लाह ने जन्नत के अंदर पैदा किया। अब पता चला कि इंसान का जो असली वतन है, अपना असली वतन वो जन्नत है। हम ना जमीन वाले हैं ना आसमान वाले हैं, हम जन्नत वाले हैं। इसीलिए बुजुर्गों ने फरमाया कि हुब्बुल वतन मिनल ईमान, के वतन से मोहब्बत ये ईमान की अलामत है। तो हमारा वतन क्या है? जमीन हमारा वतन नहीं, आसमान हमारा वतन नहीं, हमारा वतन जन्नत है। तो जन्नत से मोहब्बत करना ये ईमान की निशानी है। हमारा असल वतन जन्नत है, तो हमें किधर जाना है? जन्नत में जाना। आए कहां से? जन्नत से। जाना कहां है? जन्नत में। हमारी पैदाइश जन्नत में हुई, हमें जन्नत में बनाया गया है, जन्नत में बनाया। जन्नत में बनाया तो सही, बनाया जन्नत में, लेकिन जन्नत में बसाएंगे ये वादा नहीं। जन्नत में बनाया ये बात है, जन्नत में बसाएंगे
یہ وعدہ کسی کے ساتھ نہیں ہے، بلکہ اب ہم پہ چھوڑ دیا گیا۔ اگر ہمارے کہنے پہ چلو گے تو جنت میں بسائیں گے، اور ہماری نافرمانی کرو گے تو بنایا تمہیں جنت میں، لیکن ایک لغزش پیغمبرانہ کی، ایک لغزش پیغمبرانہ کی، اور بظاہر ہماری بات کے جو ہے وہ مطابق عمل نہیں کیا، تو ایک بات ہمارے فرمان کے مطابق نہیں کیا، تو ہم نے جنت سے تمہارے بابا کو بات کر کے بتا دیا کہ اگر ایک بات ہماری مرضی کے مطابق نہ ہو تو ہم جنت میں بنا کر بھی تمہیں جنت سے باہر کر دیتے ہیں۔ اب تم جنت میں باہر رہ کر پوری زندگی ہماری مرضی کے خلاف گزارو، صبح کو اٹھو ہماری مرضی کے خلاف، کھانا کھاؤ ہماری مرضی کے خلاف، زندگی گزارو ہماری مرضی کے خلاف، شادی بیاہ کرو ہماری مرضی کے خلاف، نہاؤ دو ہماری مرضی کے خلاف، سب کچھ ہماری مرضی کے خلاف کرو، ایک فعل بظاہر ہماری مرضی کے مطابق نہ ہوا تو ہم نے تمہارے بابا جو معصوم تھے، جو خطا کار نہیں تھے، جو گناہ گار نہیں تھے، جو سیاکار نہیں تھے بلکہ معصوم تھے، ابو البشر تھے، نبی تھے، اللہ اکبر، وہ انہوں نے ایک بات ہماری مرضی کے مطابق بظاہر نہ کیا تو ہم نے ان کو جنت سے باہر کیا۔ اب اگر تم ساری زندگی ہماری مرضی کے خلاف گزارو گے تو تم جنت میں کیسے داخل ہو سکتے ہو؟ یہ کہنے کا تمہیں حق ضرور ہے کہ جنت تو ہمارے باپ کی ہے، لیکن پہلے باپ کے نقش قدم پر تو چلو، اس لیے کہ باپ کی وراثت میں حصہ اسی کو ملتا ہے جو باپ کا وفادار ہوتا ہے، اور باپ جس کو آگ کر دے، یعنی باپ جس کو جو ہے اللہ اکبر اپنی اولاد اور اپنی ذریت سے خارج کر دے، باپ جس سے ناراض ہو جائے، جو باپ کے مذہب و مسلک سے نکل جائے، پھر اس کو باپ کی وراثت کیسے مل سکتی ہے؟ تو یقیناً باپ سے تو ایک لغزش پیغمبرانہ ہوئی تو باپ اس کو یاد کر کے 200 سال تک روتے رہے، اور روزانہ جان بوجھ کر گناہ کرتے ہو، کبھی تم نے 2 آنسو بھی بہائے، کبھی تم نے 2 آنسو بھی نکالا، کبھی تم نے رونے کی کوشش بھی کی، کبھی تم نے اللہ کو منانے کی کوشش کی، دوستوں کو منانے والوں، یاروں کو منانے والوں، بیوی بچوں کو منانے والوں، اپنے جیسے انسانوں کو منانے والوں، کبھی تم نے اللہ کو منانے کی کوشش بھی کی۔ انسان کتنا محترم ہے کہ جس دن انسان پیدا ہوا فرشتوں کو حکم ہوا کہ سارے فرشتے سجدہ کریں، اور پھر اس کے بعد ایک نے نہیں کیا تو 80,000 سال تک عبادت کرتا تھا۔ اللہ نے کہا کہ نکل جا تو یہاں سے، اور اس کو شیطان بنا دیا گیا، اس کو شیطان بنایا گیا۔ پھر اس نے کہا کہ میں صراط مستقیم پر بیٹھوں گا، اور تیرے بندوں کو جن کی وجہ سے تو نے مجھے جنت سے نکالا میں بدلہ لوں گا، اور ان کو بہکاؤں گا، گلاؤں گا، ان کو گناہ کی طرف لے جاؤں گا، تجھ سے دور لے جاؤں گا۔ اللہ نے فرمایا جا۔ اس نے کہا میں ان کو دائیں سے آ کر کے ورگلاؤں گا، ان کو بائیں سے آ کے ورگلاؤں گا، ان کو آگے سے آ کے ورگلاؤں گا، پیچھے سے آ کے ورگلاؤں گا۔ چاروں سمتوں کو اس نے گھیر لیا، آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے، سب طرف سے آ کر میں ان کو ورگلا کر تجھ سے دور کر دوں گا، اور ان کی وجہ سے تو نے مجھے جہنم میں ڈالا، میں ان کو بھی جہنم میں لے کر جاؤں گا۔ اللہ کی رحمت نے مسکرا کر کہا تو نے چاروں سمت گھیر لیے، مگر سن اب 2 سمت تو نے چھوڑ دیے، ایک نیچے اور ایک اوپر۔ جب وہ نیچے کی سمت میں سجدہ کر کے گڑ گڑائے گا تو میں اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا، اور ہاتھ اٹھا کر کے توبہ کرے گا تو بھی میں اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ 4 سمتیں تو نے اپنے لیے رکھی ہے، لیکن 2 سمتیں تو اب بھی باقی ہے کہ وہ سجدہ کرے گا تو بھی بخشوں گا، ہاتھ اٹھا کے گڑ گڑائے گا تو بھی بخشوں گا۔ انسان یہ ہے، انبیاء انسانوں میں آئے، کوئی غیر نبی انسان، کوئی جو وہ غیر انسان کبھی نبی نہیں ہوا، کوئی غیر انسان کبھی نبی نہیں ہوا، سارے انسانوں کے اندر ہی نبی ہوئے، ہر نبی انسان ہوا، کوئی غیر انسان کبھی نبی نہیں ہوا۔ آپ دیکھیں فرشتوں میں کوئی نبی نہیں، جنات میں کوئی نبی نہیں، اور مخلوق میں کوئی نبی نہیں، نبی آیا تو انسان بن کر کے آیا۔ پتہ چلا انسان اللہ کے نزدیک کتنی اہم مخلوق ہے، انسان کی اللہ کے نزدیک کتنی عزت ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ انسان نہ اپنا اکرام کرتا ہے اور نہ انسان کسی دوسرے کا اکرام کرتا ہے۔ دیکھو انسان کا احترام کیا ہے، اسی لیے ایک انسان کی عزت دوسرے انسان کے لیے حرام۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے حجۃ الوداع کے موقع پہ فرمایا تھا کہ جیسے کعبے کی عزت لوگوں پر حرام کر دی گئی ہے،
جیسے کوئی کعبے کی بے حرمتی نہیں کر سکتا، ویسے کعبے کی عزت کی طرح ایک مومن کی عزت دوسرے مومن پہ حرام کی جاتی ہے۔ بلکہ ایک مرتبہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کعبے سے مخاطب ہو کر کہا، اے کعبہ تو بڑا اہم ہے، تو بڑا قیمتی ہے، تو بڑی عزت والا ہے، تو بڑی حرمت والا ہے، جو تیرا طواف کرتا ہے وہ گناہوں سے پاک کر دیا جاتا ہے، مگر اے کعبہ سن لے کہ تیری عزت سے بڑھ کر میرے ایمان والے امتی کی عزت ہے۔ اب بتائیں، اب آپ مجھے بتائیں، تھوڑا سا دھیان دیا، احترام انسانیت کے عنوان آپ سننے کے لیے آئے، اب مجھے بتائیں کعبہ کدھر ہے؟ ہزاروں میل دور کے فاصلے۔ کعبہ کدھر ہے؟ ہزاروں میل دور کے فاصلے پہ۔ شیرپور پہ بیٹھ کے آپ کعبے کی طرف پیر کرتے ہو؟ بولو، نہیں کرتے۔ کعبے کی طرف کر کے تھوکتے ہو؟ نہیں تھوکتے، نہیں کرتے نا، نہ پیر کرتے ہو نہ تھوکتے ہو۔ اب آپ مجھے بتائیں، جب کعبے کی طرف پیر لمبے نہیں کرتے اس کی عزت اور احترام کی وجہ سے، تو جب اس کعبے سے بھی زیادہ عزت والی ہستی مومن ہے، ایمان والا ہے، تو اس سے پھر لڑتے کیوں ہو؟ اس کو گالی کیوں دیتے ہو؟ اگر وہ پڑوس میں رہے تو اس کو ستاتے کیوں ہو؟ کعبہ اتنی دور ہے، ادھر پیر لمبے نہیں کرتے اور مومن پڑوس میں ہے، جبکہ میرے آقا فرماتے مومن کی حرمت اور مومن کی عزت کعبے سے بڑھ کر ہے۔ ہم نے کبھی اس پر توجہ نہیں کی۔ دیکھو مومن کی حرمت کتنی ہے۔ آج ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے بارے میں تھوڑی سی بات پتا چل جائے، اس سے یہ غلطی ہوئی، مثال کے طور پہ اس نے چوری کی، یا اللہ نہ کرے معاذ اللہ، اللہ رحم و کرم فرمائے، اس نے بدکاری کی، اس نے کوئی